بسم اللہ الرحمن الرحیم. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب عظیم. ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما ہم بمؤمنین. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ, اور نتیجہ کیا ہے؟ ولہم عذاب عظیم, ان کے لیے دردناک, ان کے لیے عظیم عذاب. یہ دو گروہ ہو گئے, پہلا گروہ متقین کا, مومنین کا, دوسرا گروہ ان کے مد مقابل کفار کا, اور تیسرا جو کفار سے بھی ڈینجرس گروہ ہے, اب اس کا تذکرہ شروع ہوتا ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. اور لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر اور روز آخرت پر ایمان لے آئے ہیں, جبکہ وہ ایمان نہیں لائے. یہ کون ہے؟ منافق, سب سے خطرناک طبقہ. ان کی پیدائش زیادہ تر مدینے میں شروع ہوئی تھی, اور منافق پیدا تب ہوتے ہیں جب ان کے مفادات, ان کو اپنے مفادات دونوں پارٹیوں کی طرف نظر آنا شروع ہو جائے. یہ منافق ہوتے ہیں, اور دیکھتے ہیں کہ جو پارٹی جیت گئی ہم کہیں گے ہم تو تمہارے ساتھ تھے, لیکن لنک دونوں سائڈ پہ رکھتے ہیں, اسے کہتے ہیں منافق. تو یہ مومنوں کے ساتھ کیا کہتے تھے؟ ہم اللہ پر اور قیامت پر ایمان لے, ہم رسول پاک پر ایمان لے آئے, اللہ گواہی دے رہا ہے. اب یہاں پہ دیکھیے, توجہ فرمائیے گا, یہ تکفیر والا مسئلہ ہے نا, جس نے امت مسلمہ کو ایک عجیب و غریب مسخ شدہ چہرہ اسلام کا دنیا کو پیش کیا, جس اسلام کو قبول کرنے کا کسی کا جی نہیں چاہے گا, وہ یہ تکفیر کا مسئلہ. آپ دیکھیں, اللہ گواہی دے رہا ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے اللہ پر اور قیامت پر, خدا گواہی دے رہا ہے کہ یہ مومن نہیں ہے. لیکن آیا مدینہ کے معاشرے میں ان کو کافر کہا جاتا تھا؟ نہیں, یہ مسلمان سمجھے جاتے تھے. کفر کا فتویٰ اس کو دیا جاتا ہے جو کہے کہ میں کافر, میں نہیں مانتا. ٹھیک ہے, یہ منافقین جو قرآن نے جن پر سٹیمپ لگایا ہے کہ یہ کافر ہیں, ان کو بھی رسول اللہ نے کافر نہیں کہا, انہی محفلوں میں بیٹھتے تھے. سورہ منافقین کی شروع کی آیت ہے, غور فرمائیے گا کہ اذا جاءت المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ, جب منافق آپ کے پاس آتے ہیں تو آ کر کہتے ہیں ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. واللہ یعلم انك لرسول, اور اللہ کو علم ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. واللہ یشهد, اور اللہ ہی گواہی دے رہا ہے, ان المنافقین لکاذبون, کہ یقیناً یہ منافق جھوٹے ہیں, یہ آپ کو اللہ کا رسول نہیں سمجھتے. لیکن پھر بھی ان کے کفر کا فتویٰ دیا یا نہیں دیا؟ نہیں دیا. کفر کا فتویٰ ایک بڑی خطرناک اور بہت بڑی چیز ہے. آج کل تو جو اینٹ اٹھاؤ نیچے سے کفر کا فتویٰ نکل آتا, ٹھیک ہے نا. وہاں مدینے میں جن کے کفر کی گواہی قرآن نے دی ہوئی ہے, ان کو بھی کافر نہیں کہا گیا. خوارج کے بارے میں اللہ کے نبی کا فرمان موجود تھا, دین سے اس طرح نکلیں گے جس طرح کمان سے تیر نکل جاتا ہے. مولا علی نے خوارج کو کہا کہ یہ کافر ہے, خوارج نے کہا علی کافر ہو گیا, علی نے نہیں کہا خوارج کافر. آج کفر کی فیکٹری, کفر کے فتووں کی فیکٹری کیسے کام کر رہی ہے؟ یہ جو آج کفر کر رہے ہیں, یہ وہی خوارج ہے, فکری طور پر انہی خوارج کی اولاد ہے, کہ وہ علی جیسے صحابی کو کہہ رہے ہیں تم کافر. اس دن علی کو کہہ رہے تھے کافر, آج علی کے شیعوں کو کہتے ہیں کافر, کوئی فرق نہیں. جس طرف شیعوں کا امام قیامت کے دن کھڑا ہوگا, ہم کافر بھی پھر اپنے کافر امام کے ساتھ جا کر کھڑے ہو جائیں, کیونکہ ہم شیعہ نہیں ہیں. شیعہ کا مطلب تو گروپ ہوتا ہے, ہم علی کے شیعہ ہیں. مثلا ایک صلوات پڑھیے محمد والے. البتہ یہ علی کا شیعہ ہونا ایک بڑا بلند درجہ ہے
صرف کہہ کے خوش نہیں ہونا ہوتا, ٹھیک ہے نا, کہہ کے ثابت بھی کرنا ہوتا ہے, اور اس کے لوازمات ہیں, بہت سارے کرنے والے کام ہیں جو انہوں نے خود بتائے ہیں. علی اور اولاد علی علیہ الصلاۃ والسلام نے جو خود بتایا, انہوں نے بتایا ہوا ہے یہ کام کرنے والا ہمارا شیعہ نہیں ہوتا, وہی شیعہ جس کو وہ کہیں. اور ان معاملات میں ہمیں اپنی اصلاح کی بڑی حد تک ضرورت ہے کہ یہ قرآن کی آیات اسی اصلاح کا کام کرتی ہیں. صلوات پڑھیے محمد والے. لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ اور روز آخرت پر ایمان لے آئے حالانکہ وہ ایمان نہیں لائے. وما ہم بھی مؤمنین, مومن نہیں ہیں, جھوٹ بول رہے ہیں. صدق اللہ العلی العظیم.